اسلامیہ بتائیں گے تو الحمد للہ غازی شریعہ کا جنازہ بتا رہا تھا کہ کیا ہے سب کیا ہے سب مسئلہ کے اعلیٰ حضرت ہے سب مسئلہ کے اعلیٰ حضرت ہے اعلیٰ حضرت کا مسئلہ سچ ہے سنیے سچ ہے بعض لوگوں نے میڈیا میں ڈالا کہ حضرت میاں کے جنازے میں لاکھ یا ڈیڑھ لاکھ آدمی تھا اس لیے تم یہ حاضرین تھے ان کے جی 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 اچھی بات حاضری کی شمار میں نہیں آتی یہ شمار تازہ تھی وہ تازہ تو یہی رہتا جنہیں بریلی کے چپے چپے پر شریر کر نظر آتے تھے یہ بات کی دلیل ہے کہ مسئلہ کی اعلیٰ حضرت سچ ہے مسئلہ کی اعلیٰ حضرت حق ہے حق کے ساتھ سارے قاضی شریعہ کے علماء موجود تھے چہرہ نورانی صورت نورانی سیرت نورانی قلم نورانی زبان نورانی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے میرے پیارے سنی بھائیوں مسئلہ کے اعلیٰ حضرت سے جڑے رہنا مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کی پیروی کرتے رہنا مسئلہ کے اعلیٰ حضرت پہ چلتے رہنا اگر تمہیں برکاتیت سے وابستہ رہنا ہے اگر تمہیں برکاتیت سے وابستہ رہنا ہے یا میاں کے ذریعے میاں سے وابستہ رہنا ہے تو ہماری شرط یہی ہے کہ مسئلہ کے اعلیٰ حضرت سے وابستہ رہے اگر تم مسئلہ کے اعلیٰ حضرت سے ہٹ گئے تو نہ تمہارا تعلق محرہ سے ہوگا نہ کالج سے ہوگا کیونکہ ہمارے راہ کی کوئی رشتے داری نہیں ہے کوئی خونی رشتے داری ہم نے تو خونی رشتے دار چھوڑ دیے ہم نے آنا جانا چھوڑ دیا کھانا پینا چھوڑ دیا حصہ بکرا چھوڑ دیا سب چھوڑ دیا ہم نے ہمارے لیے ہمارا مطلب بہت ہے ہمارے اعلیٰ حضرت بہت ہے الحمد للہ تمہارا الحمد للہ اللہ تعالیٰ ہمیں بات کی توفیق دے کہ ہم ساری عمر مطلب کے اعلیٰ حضرت کے درجے رہیں یا اللہ علی فرقی کے درجات قبول فرما یہ خانقاہ کو آباد رکھے یا اللہ یا رحمان یا رحیم آپ لوگوں کی جائز کا پورا فرما لا الہ الا اللہ